अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, कैसे हैं आप। उम्मीद है कि आप भाईजान सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपको फुल ठक वाला अमल बताऊंगा। तो सबसे पहले उन दोस्तों से गुजारिश है, हाजी हजरात से गुजारिश है कि जो शरीफ लोग हैं या हाजी हजरात हैं, ये वीडियो उनके लिए नहीं। अगर गलती से उन्होंने इस वीडियो पर क्लिक कर लिया तो बराए मेहरबानी वो इस वीडियो को छोड़कर जा सकते हैं, क्योंकि आज का अमल नाजायज़ मोहब्बत का अमल है और फुल ठक वाला अमल है। जिन दोस्तों के मेरे पास मैसेज और कमेंट्स आए थे कि सर कोई आसान सा अमल बताएं और पावरफुल अमल बताएं जिसके ज़रिए हम किसी भी लड़की या आंटी के साथ फुल ठक कर सकें, तो आज का ये अमल आपके लिए बहुत ही फ़ायदा मंद होने वाला है। तो इस अमल को कब करना है, किस तरीके से करना है, मुकम्मल वजाहत के साथ आपको एक एक बात बताऊंगा। इस अमल का मुकम्मल तरीक़ाकार आप भाइयों ने समझ लेना है अच्छी तरीके से, फिर आपने इस अमल को शुरू करना है ताकि आप भाइयों को इसमें मुकम्मल तौर पर कामयाबी मिल जाए। नंबर 1 पे इस अमल की इतनी तासीर है कि अमल करते वक्त उसी वक्त आपको ये अमल असर दिखाएगा। आप भाइयों को ज़रा सा भी इंतज़ार करना नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये अमल ऐसी पावर रखता है कि इस अमल को करते ही पलक झपकते ही अमल आपकी नज़रों के सामने ही इस अमल का एक मैजिक होगा, जिस मैजिक को देखते ही आपके होश उड़ जाएंगे। नंबर 2 पे कोई भी लड़की या आंटी मोहब्बत में मदहोश हो जाएगी। जिस किसी भी लड़की या आंटी पर आप ये अमल करना चाहते हैं, चाहे वो शादीशुदा हो या गैर शादीशुदा हो, आप किसी भी लड़की या आंटी पर इस अमल को कर सकते हैं। और इस अमल को आप किसी भी लड़की पर, यानी कि अगर वो मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो, किसी भी मज़हब की लड़की पर ये अमल किया जा सकता है। और इस अमल को मुस्लिम और गैर मुस्लिम मर्द भी कर सकते हैं, औरतें तो रहीं इस अमल को करने के लिए। नंबर 3 पे नाजायज़ मोहब्बत में ये पागल कर देने वाला ऐसा ताकतवर अमल है कि जिस पर आप एक दफ़ा ये अमल करोगे वो आपकी नाजायज़ मोहब्बत पाने के लिए पागल हो जाएगी। अगर आपका महबूब है जिसे आप अपनी नाजायज़ मोहब्बत के लिए राज़ी करना चाहते हैं, या कोई भी लड़की या आंटी है जिसके साथ आप फुल ठक करना चाहते हैं या उसकी नाजायज़ मोहब्बत को पाना चाहते हैं, तो आज का ये अमल आपके लिए बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही ताकतवर अमल लेकर आया हूँ। इस अमल को करने के बाद मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ कि आप जिसकी नाजायज़ मोहब्बत को पाना चाहते हैं वो आपकी मोहब्बत पाने के लिए ख़ुद बेताब व बेचैन हो जाएगी। नंबर 4 पे जब तक आप उसके साथ ठक नहीं करोगे तब तक उसको चैन नहीं आएगा, उसके अंदर एक मिनट भी सुकून नहीं आएगा और वो आपके लिए तड़पती हुई आपके पास चली आएगी। नंबर 5 पे जब तक वो अपनी प्यास नहीं बुझाएगी तब तक उसको एक पल भी सुकून नहीं आएगा और वो अपनी प्यास बुझाने के लिए ख़ुद आपके पास चल कर आएगी, ख़ुद आपको दावत देगी कि मेरे साथ ठक करो। नंबर 6 पे इस अमल के करने का जो दिन मुकर्रर है वो मैं आप भाइयों को बताता हूँ मुकम्मल वजाहत के साथ। यहाँ पर आपने थोड़ा सा गौर से ये अल्फाज सुन लेने जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, क्योंकि अगर छोटी सी भी आप भाइयों ने इस अमल में गलती की तो आपकी सारी मेहनत बेकार हो जाएगी। इस अमल के करने का दिन मंगल ट्यूसडे के दिन आपने इस अमल को करना है और वक़्त रात 12 बजे। ना ही आपने 12 बजे से पहले और ना ही बाद में, बिल्कुल राइट टाइम 12 बजे आपने इस अमल को स्टार्ट करना है। और इस अमल की एक छोटी सी ज़कात भी है, ज़कात भी आप भाइयों ने लाजमी अदा करनी है। ज़कात अदा करने के बाद ही आप भाइयों ने इस अमल को स्टार्ट करना है, क्योंकि जब तक आप इस अमल की ज़कात अदा नहीं करोगे तब तक आपको इस अमल में कामयाबी नहीं मिलेगी। नंबर 7 पे महबूब हो या कोई भी अनजान हो, अगर आपका महबूब हो जिसको आप अपनी मोहब्बत के लिए, नाजायज़ मोहब्बत के लिए उसके साथ ठक करना चाहते हैं, उसकी नाजायज़ मोहब्बत पाना चाहते हैं, या वो आपकी बात नहीं मान रहा या गुस्से में है या नाराज़ है या आपको अपना घमंड दिखाता है, ज़िद्दी है, मगरूर है, जिस तरह का भी आपका महबूब है या कोई भी अनजान लड़की है या आंटी है, तो वो ख़ुद आपको दावत देगी और ख़ुद कहेगी कि मेरे साथ ठक करो।
نمبر 8 پہ 3 دن آپ نے اس منتر کا ورد کرنا ہے، جو میں آگے منتر آپ کو بھائیوں کو بتاؤں گا۔ 721 مرتبہ کھلے آسمان کے نیچے آپ نے بیٹھ جانا ہے اور بیٹھ کر آپ نے اس منتر کا ورد کرنا ہے منگل، بدھ اور جمعرات 3 دن، اور رات 12 بجے روزانہ ایک ہی ٹائم ہونا چاہیے۔ ٹائم میں آپ نے ذرا بھی رد و بدل نہیں کرنا، چینجنگ نہیں کرنی، اور یاد رہے کہ اکیلے تنہائی میں بیٹھ کر کرنا۔ چاہے آپ اپنے گھر میں اگر سہولت موجود ہے تو آپ اپنے گھر میں ہی کھلے آسمان کے نیچے، چھت کے نیچے نہیں بیٹھنا، بالکل کھلا آسمان ہونا چاہیے، جہاں پر بیٹھ کر تنہائی میں اکیلے بیٹھ کر آپ نے اس منتر کی زکوٰۃ ادا کرنی ہے، اور 3 دن کرنی ہے، منگل، بدھ اور جمعرات کو۔ اور آپ نے جب منتر کی زکوٰۃ ادا کرتے وقت بیٹھنا ہے تو شمال کی جانب آپ نے اپنا رخ کرنا ہے، اپنا منہ شمال کی جانب کر کے بیٹھنا ہے۔ 4 سمتیں ہوتی ہیں، مشرق، مغرب، شمال، جنوب۔ شمال کی جانب آپ نے اپنا رخ کر کے اس منتر کی زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ نمبر 9 پہ زکوٰۃ ادا کرنے کے بعد آپ بھائیوں نے صرف 21 مرتبہ جو منتر آگے بھائیوں کو بتاؤں گا 21 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پڑھ کر اس لڑکی یا آنٹی جس کی آپ ناجائز محبت یا جس کے ساتھ آپ ٹھکا ٹھک کرنا چاہتے ہیں، اس کی محبت پانے کے لیے صرف 21 مرتبہ یہ منتر پڑھ کر اس پر پھونک مار دینا ہے، اور اسی وقت اثر دکھائے گا۔ پلک جھپکتے ہی آپ کو زیادہ دیر انتظار نہیں کرنا پڑے گا، نہ ہی آپ کو اس میں زیادہ محنت کرنی پڑے گی۔ آسان سا عمل ہے، اس کو ہر کوئی کر سکتا ہے، بوڑھا بھی کر سکتا ہے، جوان بھی اس عمل کو کر سکتا ہے، اور یہ عمل آپ تصویر پر بھی کر سکتے ہیں، لیکن تصویر آپ کے پاس موبائل میں نہیں ہونی چاہیے۔ اگر آپ کے پاس موبائل میں تصویر موجود ہے تو آپ نے اس کا پرنٹ نکلوا لینا ہے اور اس پرنٹ کو اپنے سامنے رکھ لینا ہے، لیکن پھر بھی آپ نے کھلے آسمان کے نیچے ہی بیٹھ کر اس عمل کو کرنا ہے۔ اگر تو آپ بھائی یہ عمل کسی کی تصویر پر کرنا چاہتے ہیں تو جب آپ نے زکوٰۃ ادا کرنی ہے 3 دن، تو اس تصویر کو اپنے سامنے رکھ کر آپ نے اس تصویر پر کو دیکھتا جانا ہے اور اس منتر کو پڑھتے جانا ہے۔ اس طریقے سے آپ نے اس منتر کی زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ اگر آپ کے پاس تصویر موجود نہیں تو جس کے لیے آپ عمل کرنا چاہتے ہیں، تو جب آپ زکوٰۃ ادا کریں گے تو اس زکوٰۃ ادا کرنے کے دوران آپ نے اس لڑکی کا، اپنے محبوب کا یا اس آنٹی کا جس کے لیے آپ عمل کر رہے ہو، اس کا تصور آپ نے لازمی رکھنا ہے، اس کا خیال اپنے دل و دماغ میں لازمی رکھنا کہ میں فلاں آنٹی یا فلاں عورت کے لیے یہ عمل کر رہا ہوں۔ نمبر 10 پہ یہ منتر ہے جو آپ کو میں پڑھ کر بھی سنا دیتا ہوں، اسکرین پر بھی آپ کو دکھائی دے رہا ہوگا۔ یہ منتر آپ نے پڑھنا ہے، منتر کو آپ نے صحیح طریقے سے پڑھنا ہے، پڑھتے وقت کسی بھی قسم کی غلطی نہیں ہونی چاہیے۔ زکوٰۃ ادا کرتے وقت بھی آپ نے اس منتر کا خاص خیال رکھنا ہے کہ صحیح طریقے سے پڑھنا ہے، اور جب آپ نے اس لڑکی پر یا اس آنٹی پر پھونک مارنا تب بھی آپ نے خاص خیال رکھنا ہے کہ اس کو صحیح طریقے سے پڑھنا ہے۔ تو چلیے آپ کو منتر پڑھ کر سنا دیتا ہوں۔ فقتو ماہ سے گھیری پا کر دے سوہا، فقتو ماہ سے گھیری پا کر دے سوہا۔ یہ منتر آپ نے صرف پڑھنا ہے، بہت ہی چھوٹا سا اور آسان سا منتر ہے، کوئی زیادہ لمبا چوڑا نہیں ہے جو کہ آپ اس کو کر نہ سکیں۔ نمبر 11 پہ ٹھکا ٹھک کروانے کے لیے آپ کا محبوب یا وہ آنٹی جس پر آپ عمل کرو گے وہ آپ سے ٹھکا ٹھک کروانے کے لیے پاگل ہو جائے گا، اور بار بار آپ کی ناجائز محبت کی طلبگار ہو جائے گی۔ جس پر بھی ایک دفعہ آپ یہ عمل کرو گے، بار بار آپ کی خواہش کرو گی اور بار بار آپ کی تمنا ہی کرے گی، اور وہ یہی چاہے گی کہ وہ بار بار آپ سے ٹھکا ٹھک کروائے۔ کافی میرے دوست یہی کہتے ہیں کہ سر ہم یہ عمل نہیں کر سکتے یا ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا، تو آپ کو یہ اسکرین پر میرا واٹس ایپ نمبر دکھائی دے رہا ہوگا، آپ نے میرے اس واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر لینا اور اپنا کوئی بھی جائز ناجائز جس طرح کا بھی کام ہو آپ وہ عمل آپ مجھ سے کروا سکتے ہیں۔ تو اس عمل کی اجازت بھی آپ بھائیوں نے لازمی طلب کرنی، اجازت کے بعد ہی آپ نے اس عمل کو شروع کرنا ہے۔ عملیات کی ایسی اور ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ کھڑے گھنٹی والے بٹن کو لازمی دبا دیں
تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ بھائیوں کو سب سے پہلے ملتا رہے۔ آج کے لیے اجازت چاہتا ہوں، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔